बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एड में खुश आमदीद। जो इस वीडियो को पहली दफ़ा वाच कर रहे हैं, मैं उन तमाम भाइयों का शुक्रगुजार हूँ और उनको एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन भाइयों ने अभी तक इस अपने चैनल को फर्स्ट एड के नाम से जो बहुत ही दिन ब दिन तरक्की की राह में गमज़िन है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। आज बहुत ही प्यारा टॉपिक है, इस वीडियो को आप एंड तक देखेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको नॉलेज के काफ़ी मोती मुयस्सर होंगे, आपकी झोली में गिरेंगे। तो काइंडली इस वीडियो को एंड तक देखें। आज टॉपिक है हड्डियों को हम कैसे मज़बूत तरीन बना सकते हैं। यानी अगर हमारी हड्डियां कमज़ोर हैं, हमारे जिस्म के अंदर कैल्शियम की कमी है, जिंक की कमी है, तो वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं जो कि हम आसान तरीके से खाएं और अपनी कैल्शियम को, अपनी हड्डियों को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत तरीन बना सकें। तो अज़ीज़ दोस्तों, इससे पहले मैंने एक आपको बहुत ही प्यारी बात बताई है कि अल्लाह तबारक ताला की करीम ज़ात ने हम गुनाहगारों के लिए 50% शिफा जो है इन ग़िज़ाओं में रखी है, जो कुदरती तौर पर अल्लाह तबारक ताला की तरफ से हमें नेमतें बख्शी गई हैं। और 25% जो शिफा है वो मौसम में होती है और 25% शिफा जो है वो मेडिसन में होती है। लिहाजा काइंडली मैं अपने तमाम भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि ग़िज़ा के ज़रिए से कोई भी, अगर आपको खून की कमी हो गई है, कैल्शियम की कमी हो गई है, जिंक की कमी हो गई है, आपके जिस्म बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो कोशिश करें मेडिसन थोड़ी लें, 25% के हिसाब से लें और ज़्यादा से ज़्यादा ग़िज़ा खाएं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी कैल्शियम भी पूरी हो जाएगी, आपकी जिंक भी पूरी हो जाएगी। आपकी अगर HB यानी खून की हीमोग्लोबिन आपकी कम है, 10 पे है, 8 पे है, तो वो भी इंशाअल्लाह इंक्रीज़ करके 12 से 14 या 15 तक पहुंच जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, हड्डियां इंसानी जिस्म का सबसे अहम हिस्सा हैं। जिस्म की बेहतरीन नशोनुमा के लिए हड्डियां मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। उम्र गुजरने के साथ साथ हड्डियां कमज़ोर होना एक कुदरती बात समझी जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है। चंद ग़िज़ाएँ अगर हम बाकायदगी से इस्तेमाल करें तो बढ़ती हुई उम्र में भी हड्डियों को मजबूत तरीन हम बना सकते हैं। वो अज़ीज़ दोस्तों, वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं? मजबूत हड्डियों के लिए विटामिन डी और कैल्शियम अहम किरदार अदा करते हैं। आज मैं इस अपने चैनल में दिल खोल कर आपको 8 ग़िज़ाएँ आपको ऐसे बताऊंगा कि जो कि आपको इर्द गिर्द के माहौल से आसानी से मिल सकती हैं, आपके घर से मिल सकती हैं, आपके किचन से मिल सकती हैं, आपको किसी जनरल स्टोर से मिल सकती हैं। आप उनको लाएं, उनको अपनी लाइफ का हिस्सा बनाएं, पार्ट ऑफ लाइफ बनाएं, तो इंशाअल्लाह आपकी कैल्शियम भी पूरी हो जाएगी, जिंक भी पूरी हो जाएगी और आपकी HB लो है तो वो भी पूरी हो जाएगी। इन सब चीज़ों में नंबर 1 पर है दूध यानी मिल्क। कैल्शियम और विटामिन डी से भरपूर दूध को एक मुकम्मल ग़िज़ा कहा जाता है। 8 औंस दूध में 30% कैल्शियम और विटामिन डी की कसीर तादाद मौजूद होती है, जो हड्डियों को मजबूत से मजबूत तर बना सकती है। अजीज़ दोस्तों, आप दूध का इस्तेमाल कम से कम 24 यानी 24 आवर में 1 या 2 गिलास ज़रूर दूध के पिए तो इंशाअल्लाह आपकी सेहत को 4 नहीं बल्कि 24 चांद लग जाएंगे। इसके बाद आ जाता है नंबर 2 पर है दही। दही एक ऐसी ग़िज़ा है जिसमें कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी कसीर मिकदार में मौजूद होती है। 1 कप दही में 30% कैल्शियम और 20% विटामिन डी मौजूद होता है, जो इन दिनों में यानी कैल्शियम और विटामिन डी की एक जिस्मानी तौर पर, कुदरती तौर पर 30% कैल्शियम और 20% विटामिन डी मौजूद होता है इस दही में, जो इन दिनों यानी कैल्शियम और विटामिन डी की
ایک دن کی جسمانی ضرورت کو پورا کر دیتا ہے۔ نمبر 3 پر وہ کون سی چیز ہے؟ بادام۔ آپ بادام کو اپنی لائف کا حصہ بنائیں۔ بادام کو اپنی روزمرہ کی خوراک میں شامل کر کے آپ صحت مند مضبوط ہڈیاں پا سکتے ہیں۔ کیلشیم کے علاوہ آپ بادام سے صحت بخش چکنائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نمبر 4 پر ہے انڈا، یعنی جس کو انگلش میں ایگ بولتے ہیں۔ ایگ بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس میں کتنے وٹامن ہوتے ہیں۔ اگرچہ ایک انڈے میں صرف 6% وٹامن ڈی ہوتا ہے، لیکن یہ وٹامن کے حصول کا نہایت آسان ذریعہ ہے۔ دوسرا، انڈے کی زردی وٹامن ڈی سے بھرپور ہوتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کنو یعنی مالٹا، نمبر 5 پر ہے۔ آپ مالٹے کا جوس پی سکتے ہیں۔ ویسے مالٹا جس طریقے سے بھی آپ کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں، اوپر سے چھلکا اتارے اس کو کھا سکتے ہیں۔ مالٹے کے تازہ جوس میں براہ راست کیلشیم یا وٹامن ڈی تو نہیں ہوتا، لیکن یہ ان اجزاء کی حصول کو آسان بنا دیتا ہے۔ متعدد تحقیقات سے ثابت کر چکے ہیں کہ مالٹے کے جوس میں موجود اسکوربوک نامی ایسڈ جسم میں کیلشیم کو جذب کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ نمبر 6 یعنی 6 پر ہے پالک۔ ہڈیوں کو ضروری کیلشیم مہیا کرنے کے لیے ہفتے میں کم از کم 1 بار پالک ضرور کھائیں۔ پالک میں نہ صرف 25% کیلشیم ہوتا ہے، بلکہ اس میں فائبر کی مقدار بھی اچھی خاصی ہوتی ہے۔ یعنی یہ جو ہم پالک کو اگنور کر دیتے ہیں، پالک کھا لے، اس کے علاوہ کدو شریف کھا لے، ان سبزیوں کو اپنی پارٹ آف لائف بنائیں تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کی ہڈیاں بہت زیادہ مضبوط ہو جائیں گی، سٹرانگ ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نمبر 7 پر پنیر۔ پنیر کیلشیم سے بھرپور ہوتا ہے، لیکن اس کا معتدل استعمال ہی صحت مند ہڈیوں کی ضمانت بن سکتا ہے۔ 1.5 اونس پنیر میں 30% سے زائد کیلشیم موجود ہوتا ہے، جو ایک دن کی کیلشیم کی ضرورت پوری کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، آپ پنیر کو بھی اپنی پارٹ آف لائف بنائیں۔ اس کے بعد آخر پر آ جاتا ہے فش یعنی مچھلی، نمبر 8 پر ہے۔ مچھلی کسی قسم کے بھی ہو، آپ خصوصی طور پر میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ دریائی مچھلی کھائیں، جس قسم کی آپ کو مل جائے۔ فارمی مچھلی سے، فارمی مرغے سے تھوڑا سا اوائڈ رہیں، یہ آپ کو بہت زیادہ آپ کے جسم میں ہیٹ پیدا کرتی ہے۔ جب یہ ہیٹ پیدا کرے گی تو آپ کے جگر کو بہت زیادہ متاثر کرے گی، آپ کے معدہ بہت زیادہ افیکٹ ہوئے گا۔ اس لیے کوشش کریں دریائی مچھلی کھائیں، نہر کی مچھلی کھائیں، یعنی قدرتی جو پانی میں چلتی ہیں اس کو کھانے کی کوشش کریں۔ فارمی مچھلی سے ہرگز اپنا پیٹ بھرنے کی کوشش نہ کریں۔ مچھلی آپ کی ہڈیوں کے لیے ایک اور بہترین غذا ہے۔ خصوصی طور پر سامن مچھلی میں وٹامن ڈی اور کیلشیم کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے علاوہ مچھلی میں اومیگا 3 بھی موجود ہوتا ہے، جو آپ کے دل کو صحت بنانے کے لیے، آپ کے دل کو مضبوط بنانے کے لیے، سٹرانگ بنانے کے لیے یہ ناکافی ہوتا ہے۔ تو پیارے بھائیو، اللہ تبارک تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو تمام خطرناک موذی امراض سے محفوظ فرمائے، آپ کو زیادہ سے زیادہ ان میڈیسن کو چھوڑ کر ان غذاؤں کی طرف توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیارے بھائیوں، اس اپنے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں آپ کے لیے ڈیلی کی 1 یا 2 بیسٹ سے بیسٹ اچھی سے اچھی ویڈیو اپلوڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور وہ چیز آپ کے لیے لاتا ہوں جو آپ کے حق میں بہت زیادہ آپ کی پارٹ آف لائف میں، آپ کی لائف میں 4 چاند لگائے۔ میں کوئی فیک یا جھوٹ یا اس قسم کی کوئی ویڈیو الحمدللہ میرا مشن نہیں ہے کہ آپ پیارے بھائیوں کی طرف لوڈ کروں اور آپ کو ایک نیا نقصان پہنچائے، اور کل کو بروز قیامت آپ مجھے بھی پھندے کی طرف دھکیلنے کی کوشش کریں۔
تو کائنڈلی اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک کریں. تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگر ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا. اللہ حامی و ناصر. Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.